المفتي هارون، يا بي هات شي بلاد يشترف. آپ سے بھی ہم حضرت مفتی ہارون الرشید صاحب سے ہم حضرت، جیسے ہمارے حضرت کاظمی صاحب نے حضرت شاعر معرفت، حضرت پیر طریقت، حضرت طائب صاحب دامت برکاتہم کا کلام سنایا. یہ کلام، کتاب کا نام بھی یہی ہے، تو نے ہمیں چاہا ہے. حقیقت بھی یہی ہے، حق تعالی شانہو توفیق دیتے ہیں. لگتا یہی ہے کہ ہم نے چاہا ہے، یہ قدم ہم نے اٹھائے ہیں، مسجد میں ہم آئے ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے. یہ قدم اٹھتے نہیں، اٹھوائے جاتے ہیں. میں خود آیا نہیں لایا گیا ہوں، میں خود آیا نہیں لایا گیا ہوں، محبت دے کے تڑپایا گیا ہوں. سمجھتا خاک میں اسرار محبت، نہیں سمجھا میں سمجھایا گیا ہوں. تو میری تمنا ہے حضرت شامی صاحب بھی سنایا کرتے ہیں اور بڑے درد سے سناتے ہیں، اور کلام بھی جو خود خانقاہ میں، خانقاہ میں گلشن اقبال میں حضرت شاعر معرفت دامت برکاتہم سے حضرت نے سنا، اور حضرت عارف باللہ رومی ثانی ساقی عصر مجدد غز بصر طبیب عصر شیخ العرب والعجم حضرت والا حضرت اقدس حضرت مولانا شاہ حکیم محمد اختر صاحب رحمہ اللہ رحمت واسعہ کی موجودگی میں سنا ہے. ابھی دیکھ لے گی دنیا کیا بات ہے اگر وہ ارشاد فرمائیں گے. ماشاء اللہ، اگرچہ میں نے یعنی جسارت کی ہے، اور میں نے بغیر پہلے عرض کیے ہوئے ایک دم عرض کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا بہتر بدلہ عطا فرمائے. مقبل الصوت، ماشاء اللہ. بالکل، مجھے خود بھی احساس تھا کہ بہت عرصہ پہلے آپ سے سنا، اور چونکہ ممکن ہے اس کا تازگی نہ. ماشاء اللہ. سب ماشاء اللہ پڑھیں گے. ماشاء اللہ. ہمارے